تاش دہری سے محمد پہ بچھونا ہوتا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی وعلیکم السلام جی، میں انتظار کرنا جی وہ واپس کرے مجھے ڈاکٹر صاحب. جی جی آپ بات کر رہے ہیں، بات کیجئے، سوال کیجئے. ہاں میں بات کر رہا ہوں جی، مجھے پیٹ میں درد ہے جی. نام بتائیں پھر، نام کیا ہے آپ کا؟ محمد فاضل جی، محمد فاضل، میں برمنگھم سے بول رہا ہوں جی. محمد فاضل صاحب آپ کی عمر کتنی ہے؟ عمر میری تقریباً 75 کے قریب جی. 75 کے قریب ہے. اور آپ کا یہ بتائیں کہ وزن کتنا ہے؟ وزن 55 کلو جی. فرمائیے سوال کیا ہے؟ مجھے پیٹ میں، سارے پیٹ میں درد نہیں، خالی لیفٹ سائڈ میں پیٹ میں درد ہے. اچھا لیفٹ سائڈ میں، کتنا عرصے سے؟ جی جی کتنا عرصے سے درد ہے لیفٹ سائڈ میں پیٹ میں؟ کافی عرصے سے درد ہے. وہ ایک بار وہ ہاسپٹل گیا، انہوں نے چیک کیا تھا ٹیوب ڈال کے، وہ کہہ رہے تھے زخم ہے وہاں پر، تو وہ وہ میڈیسن دی تھی نا کہ یہ میڈیسن کھاؤ گے تو ٹھیک ہو جائے گا، مگر مجھے کوئی فرق نہیں پڑا، وہ اسی طرح درد ہوتا ہے. انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. شوگر ہے آپ کو؟ جی شوگر ہے. ہاں جی شوگر میں ڈائبٹی کو. ہاں جی آپ کیا انسولین لیتے ہیں؟ جی انسولین لیتے ہیں. شوگر کی ڈائبٹک ٹیبلٹ لیتا ہوں. ٹیبلٹ لیتے ہیں. اچھا دوسرا آپ کو بلڈ پریشر؟ بلڈ پریشر بھی ٹیبلٹ لیتا ہوں. اچھا یہ لیفٹ سائڈ میں جو پیٹ میں درد ہے، یہ پیٹ میں کبھی رائٹ سائڈ میں بھی جاتا ہے، کبھی بیچ میں بھی آتا ہے؟ صرف خالی وہ نیچے لیفٹ سائڈ ہی ایک جگہ رہتا ہے. پیشاب آپ کو کھل کر آتا ہے؟ پیشاب ٹھیک آتا ہے، کوئی پرابلم کوئی نہیں. کیا بتایا کہ آپ کے کڈنی میں کوئی پرابلم ہے؟ کیا بتایا تھا انہوں نے؟ کڈنی میں کافی عرصہ ہوگا، کڈنی کا آپریشن آپ کا ہوا ہے؟ ہاں جی ہاں جی. کب ہوا تھا، کتنا عرصہ پہلے؟ وہ کڈنی سٹون انہوں نے نکالا تھا جی. جی ٹھیک ہے، پروگرام دیکھیں میں ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. البرکہ ٹرسٹ کا منشور، آؤ غم سمیٹیں خوشیاں بانٹیں. البرکہ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل نے پیدائش کی خوشی سے لے کر موت کی غمی تک انسانی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یتیموں، بیواؤں، بے سہاروں، ضرورت مندوں اور سفید پوشوں کی مدد کو عبادت سمجھتے ہوئے اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے. سندھ اور بلوچستان میں البرکہ ٹرسٹ آپ کی زکات، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے. ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے اسپیشل فوڈ پیکس سحر و افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے. آپ بھی اپنی زکات البرکہ ٹرسٹ کو دیجیے. رابطہ کیجیے 01216677399. محمد فاضل صاحب ہیں، آپ کی عمر 75 ہے، 55 کے جی آپ کا وزن ہے، لیفٹ سائڈ پیٹ میں درد ہوتا ہے کافی عرصے سے، ڈاکٹر کے پاس بھی گئے، کچھ بھی افاقہ نہیں ہوا، میڈیسن بھی دی، کچھ ہمیں فائدہ نہیں ہوا، اور اس کے حوالے بتا رہے تھے کہ اب شوگر بھی ہے اور کولیسٹرول بھی ہے اور کڈنی کا آپریشن ان کا ہوا تھا، اسٹون نکالے تھے. دیکھیں لیفٹ سائڈ میں ظاہری بات ہے اب آپ کا آپریشن ہوا ہے، آپریشن کے بعد ایک عمر کا تقاضا بھی ہے، اور دوسرا ہے کہ آپریشن ظاہری بات ہے آپریشن ایک انسان کو کاٹ پیٹ ہی ہے، اب اس کے بعد وہ تکلیف تو ہوگی، ممکنہ طور پر یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اسی وجہ سے آپ کو درد ہوا جب آپ کا پچھلا آپریشن ہوا تھا. لیکن آپ پریشان نہ ہو، آپ اس کے لیے کیا کریں، سب سے بہترین یہ کہ ہمارے یہاں یہ ہلدی اور جو کالی مرچی ہے اینٹی بایوٹک کا کام کرتی ہے، تو آپ لے لیں ہلدی، لے لیں فریش ہلدی، لے لیں 3 انچ کا ٹکڑا، دو کپ پانی ڈالیں، اس کو خوب اچھی طریقے سے ابالیں، اس کے اندر زیرہ بھی ڈال دیں، اس کو صبح نہار منہ پئیں اور شام کے وقت میں پئیں، اور اسی طریقے سے آپ خاص طور پر جو ہے کھانے کے بعد میرا قہوہ استعمال کریں.